لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة إنها كانت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعوذك بالله يا أبتاه من الظن فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته محمد وآل محمد. میرا ایمان ہے علی ہے میری پہچان حسین میرا ایمان ہے علی ہے میری پہچان حسین میرا ایمان ہے علی ہے میری پہچان شاہ ولیوں کا علی شاہ ولیوں کا علی نبیوں کے سلطان حسین میرا ایمان ہے علی ہے میری پہچان حسین میرا ایمان ہے علی ہے میری پہچان ہے میرا فصل یہ دونوں ہی نبی کی زینت ہے میرا فصل یہ دونوں ہی نبی کی زینت ایک سردار جنا ایک قسیم جنت عدل اماں ہاری عدل اماں ہاری عدل کی میزان حسین میرا ایمان ہے علی ہے میری پہچان حسین میرا ایمان ہے علی چشم خالق نے ہے ایک دھوج کے ہم سر دونوں چشم خالق نے ہے ایک دھوج کے ہم سر دونوں ایک نسبت سے ہے کل نبیوں سے برتر دونوں نفس احمد ہے علی نفس احمد ہے علی زہر کی ہے جان حسین میرا ایمان ہے علی ہے میری پہچان حسین میرا ایمان ہے سارے عالم کے لیے سارے جہانوں کے لیے سارے عالم کے لیے سارے جہانوں کے لیے سر زمینوں کے لیے سارے زمانوں کے لیے رب کی رحمت ہے علی رب کی رحمت ہے علی رب کا ہے احسان حسین میرا ایمان ہے علی ہے میری پہچان حسین میرا ایمان یہ تو خود نبیوں کے سلطان گواہی دے گا یہ تو خود نبیوں کے سلطان گواہی دے گا ہاں اسی باتوں پہ قرآن گواہی دے گا نقطہ باہر علی نقطہ باہر علی نقطہ باہر علی بڑھتا قرآن حسین میرا ایمان ہے علی ہے میری پہچان حسین میرا ایمان ہے میری پہچان حسین شاہ ولیوں کا علی شاہ ولیوں کا علی نبیوں کے سلطان حسین میرا ایمان ہے علی ہے میری پہچان حسین میرا ایمان ہے علی ہے میری پہچان حسین رحمت علی محمد یا عباس روزے پہ بلا لو بہت دور ہم تم سے
عباس یا حضرت عباس روزے پہ بلا لو بہت دور ہم تم سے روزے پہ بلا لو یا حضرت عباس رو رو کے تیری جالیوں کو اشکوں سے بھیگو وہ اب کون ہے تیرے سوا جو حال سناؤ جو حال سناؤ للاب بلا لیجیو کچھ حال سناؤ دل غم سے بھرا ہے کر میں سناؤں یا حضرت عباس یا حضرت عباس روزے پہ بلا لو بہت دور ہم تم سے روزے پہ بلا لو یا حضرت مجھے بھی دار وقت نادی علی سرور محمد اللہم صل علی محمد و آل محمد جب بھی مشکل میں پکارا یا علی مل گیا ہم کو سہارا یا جب بھی مشکل میں پکارا یا علی مل گیا ہم کو سہارا یا علی در حقیقت پیروے شیطان ہے جو بھی منکر ہے تمہارا جب بھی مشکل میں پکارا یا جب لیا نام علی تو یوں لگا پڑھ لیا قرآن سارا یا علی جب بھی مشکل میں پکارا یا آپ کا بس ایک نارا یا علی جب بھی مشکل میں پکارا یا علی مل گیا ہم کو سہارا یا علی مردان شیر یزدا قوت پروردگار شاہ مردان شیر یزدا قوت پروردگار مشکل ہو جائے گی آسان ہے دل کو پکار مشکل ہو جائے گی آسان ہے دل کو پکار شاہ مردان شیر یزدا قوت پروردگار شاہ مردان شیر یزدا قوت پروردگار تو نے رکھا ہے رسالت اور خدائی کا برم با خدا مہر نبوت ہے تیرا نقش قدم ہے تیرا نقش قدم یہ فلک یہ چاند تارے تیرے قدموں کا غبار شاہ مردان شیر یزدا قوت پروردگار شاہ مردان شیر
یزدا قوت پروردگار. غیب کی جس کو خبر ہو اس کو کہتے ہیں علی، جو پیغمبر کی سپر ہو اس کو کہتے ہیں علی، اس کو کہتے ہیں علی، وہ علی ہے جو عطا کرتا ہے اونٹوں کی قطار. شاہ مردان شیر یزدا قوت پروردگار، شاہ مردان شیر یزدا قوت پروردگار. مشکلوں اور الجھنوں سے گر رہائی چاہیے، کلمہ گو تجھ کو اگر ان کی گدائی چاہیے، ان کی گدائی چاہیے. اور کسی کی بات مت کر صرف حیدر کو پکار. شاہ مردان شیر یزدا قوت پروردگار، شاہ مردان شیر یزدا قوت پروردگار، شاہ مردان شیر یزدا قوت پروردگار، شاہ مردان شیر یزدا قوت پروردگار. لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار. شاہ مردان شیر یزدا قوت پروردگار. پانی والا جاری باوزی.